अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग CS 5 और 7 का लेसन 33 करने जा रहे हैं, जो कि है एंटी वायरस सॉफ्टवेयर। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। लास्ट लेक्चर में भी हम वायरस के बारे में बात कर रहे थे, उसकी टाइप्स हमने देखी, हमने उसके स्ट्रक्चर्स देखे, उसके अटैकिंग स्टाइल्स देखे। आज हम बात कर रहे हैं एंटीवायरस सॉफ्टवेयर की। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो है ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निकल कंट्रोल होता है अगेंस्ट स्प्रेड ऑफ वायरस। इसमें सबसे पहले आपके पास आता है स्कैनर। स्कैनर क्या करता है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को स्कैन कर रहा होता है ताकि उस पर कोई वायरस ना आ सके। इसमें वो देखता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम को वायरस कंटेन तो नहीं कर रहा। अगर उसका पैटर्न जो है, देखिए जब हम वायरस की बात करते हैं तो माइंड में रखिए कि वायरस जो होता है वो डिफरेंट पैटर्न्स कंटेन करता है। इसमें आप देखो तो यूनिक बिट पैटर्न एक्चुअली आइडेंटिफाई हो जाता है, जिसे कहा जाता है सिग्नेचर। सिग्नेचर क्या है? सिग्नेचर जो है ये बेसिकली यूनिक पैटर्न्स होते हैं जो कि वायरस के थ्रू जिनके थ्रू वायरस स्प्रेड हो रहा होता है। ये सिग्नेचर्स जो होते हैं ये वायरस डेफिनेशंस के अंदर पाए जाते हैं। हर स्कैनर जो होता है वो कंटेन करता है सर्टेन वायरस डेफिनेशंस, जिसके अकॉर्डिंग सिग्नेचर्स हैं क्या, बिट पैटर्न्स क्या हैं, इसमें मुख्तलिफ काइंड ऑफ वायरस को देखा जा रहा होता है। अब स्कैनर जो होता है वो चेक करता है, स्कैन करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को, दूसरी एप्लीकेशन को जो कि सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंग इंस्टॉल हो रही थी हार्ड ड्राइव पर। इस स्कैनिंग प्रोसेस के अंदर बिट पैटर्न जो सॉफ्टवेयर ला रहा होता है, अगर वो बिट पैटर्न डिफरेंट हो ना स्कैनर से, तो वो स्कैनर उसे वायरस के तौर पर लेगा और उसे डिस्कार्ड कर देगा। जैसे कि बहुत सारी फाइल्स आप जब डाउनलोड कर चुके होते हो, हर चीज़ हो गई, सेटअप हो गया, सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड किया, कुछ भी MS वर्ड हो गया, फ्री डाउनलोड किया ना, लास्ट पे आके वो रन नहीं होता, रन हो रहा होगा तो इंस्टॉल नहीं होगा। तो ये इस बिहाफ पे हो रहा है कि स्कैनर उसे रोक देता है कि उसके बिट पैटर्न्स जो होते हैं वो वायरस लाइक होते हैं। एक्टिव मॉनिटर, बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो है वो कॉन्करेंट मॉनिटरिंग सिस्टम को लेकर चल रहे हैं। इसमें गार्ड आ गया जी अगेंस्ट वायरसेस। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो परफॉर्म करता है मुख्तलिफ फंक्शन जिनके थ्रू वो कनेक्ट करता है इंटरनेट से, ट्रांसफॉर्म करता है या ट्रांसफर करता है डेटा को। और ये क्या करता है कि ब्लॉक कर देता है वायरस के एक्सेस स्पेसिफिक पोर्शंस के अंदर। अब एक्टिव मॉनिटर जो होता है ये प्रॉब्लम को इस तरह लेके चलता है इट्स अ प्रॉब्लम कि यहाँ पे ये डिस्टिंग्विश नहीं करता यूजर रिक्वेस्ट को और प्रोग्राम को कि वो वायरस रिक्वेस्ट है। वो हुआ क्या, जिसके नतीजे में यूजर जो होता है उसे कहा जाता है कि आप एक्सेस को कंफर्म करें, ताकि आप चाहते हैं कि आप फॉर्मेट करना चाहते हैं डिस्क को, आप किसी फाइल को डिलीट करना चाह रहे होते हैं। अब आप जाते हो ना, इसमें ये एक्टिव मॉनिटर होता है आपका रिसाइकिल बिन, पीसी पे सारा कुछ मौजूद होता है। और कुछ भी फाइल उसमें ऐड है, आप उन्हें रिमूव करना चाहते हो तो फर्स्ट आपके पास एक पॉपअप आता है आर यू श्योर यू वांट टू डिलीट दिस फाइल। तो ये वो प्रोसेस होता है जो एक्टिव मॉनिटर कर रहा होता है। फिर से आ जाता है बिहेवियर ब्लॉकर। बिहेवियर ब्लॉकर बेसिकली ये फोकस करता है, डिटेक्ट करता है पोटेंशियली एबनॉर्मल बिहेवियर को। जब ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क कर रहा होता है ना, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे उससे रिक्वेस्ट दी जा रही होती है, तो ये इसका काम क्या होता है कि ये एबनॉर्मल बिहेवियर को डिटेक्ट कर रहा होता है, फोकस करता है जी ये पोटेंशियल एबनॉर्मल बिहेवियर को डिटेक्शन के अंदर। अब हुआ क्या कि जो सॉफ्टवेयर था जिसके अंदर आप राइट कर रहे हो बूट सेक्टर, तो मास्टर बूट रिकॉर्ड जो है वहाँ पे पाया जा रहा होगा, एग्जीक्यूटिव फाइल्स चेंज हो रही होंगी, तो ब्लॉकर जो होगा वो पोटेंशियली डिटेक्ट करेगा कि आया वायरस जो है वो अर्ली स्टेजेस पर है या फर्दर आपके सामने आएगा। हार्डवेयर बेस्ड एंटीवायरस मैकेनिज्म जो होते हैं वो सारे इस कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, यानी बिहेवियर ब्लॉकर पे चल रहे होते हैं। फिर ये लॉजिकल इंट्रूजन आ गए। ये जो स्किल्स होती हैं ये एक्सप्लॉइट करती हैं लॉजिकल एक्सपोजर्स को। इसमें टेक्निकल और कम्प्लेक्स यूज फिजिकल एक्सपोजर्स यूज हो रहे होते हैं। हम देखें तो लॉजिकल एक्सपोजर्स जो होते हैं वो फिजिकल एक्सपोजर से ज़्यादा कम्प्लेक्स होते हैं। हम जैसे कि लॉजिकल इंट्रूजन्स की बात की थी, हैकिंग 1990 के अंदर .com बॉम इनकरेज किया जी, इसने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन को कि आप इंटरनेट को यूज़ करें एग्जीक्यूटिंग ट्रांजैक्शंस के अकॉर्डिंग। इनिशियली इंटरनेट जो था उसे ओरिएंटेड फॉर्म में रखा गया था ताकि वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सके जनरल पब्लिक को। जैसे जैसे फोकस इन्हांस हुआ ऑर्गेनाइजेशन का, तो ऑपरेशन कॉस्ट जो थी वो रिड्यूस हो गई, इंक्रीज सेल में मतलब सेल में इंक्रीज नजर आई।
انٹرنیٹ جو تھا وہ اسٹارٹ ہو گیا انکریزنگ وے کے اندر. تو ہم دیکھیں تو آج کل جو کمرشل ٹرانزیکشنز ہیں وہ انٹرنیٹ پہ ہو رہی ہوتی ہیں. جب ہم ریٹیل سیلز دیکھتے ہیں، بکنگ ایئر لائن ٹکٹس ہو گئی، بینکنگ ہو گئی، پراپرٹی مینجمنٹ ہو گیا، اسی کے اندر اسٹاف مینجمنٹ بھی ہو گیا. یہ سارے جو ہے وہ انٹرنیٹ پہ ورک کر رہے ہیں. یہ کیا کرتی ہیں، یہ ہیلپ کرتی ہیں آرگنائزیشن کو کہ وہ ہائی ارن کر سکے، ہائی والیوم آف ڈالر، اور یہ انڈیزائربل تھریٹس کو ایکسپوز کر رہا ہوتا ہے یہ پروسیس. اب کسٹمر اور کرمنلز جو ہوتے ہیں وہ دونوں لائک کنوینئنٹ فارم یوز کر رہے ہوتے ہیں، ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں انفارمیشن سسٹم کو حاصل کرنے کے لیے. آرگنائزیشن جو ہوتی ہے پریسپوز کرتی ہے آن لائن سسٹم کو کہ وہ ہائی اسٹریٹ اسٹور تو لائک وہ سیفر تو ہے، لائک وہ ہائی اسٹریٹ اسٹور تو نہیں بن گیا. لائک کپل آف گائز ہوتے ہیں، لائک جیسے کہ ہم بات کریں کہ کچھ کپل آف گائز ہیں جو ورک کر رہے ہیں اور وہ کاؤنٹر فارمیسی پہ آئے ہیں رات کے 2 بجے یا سوری 2 AM مارننگ کے اندر. اب ہوا کیا، انہوں نے نائف شو کی اور کیشیئر سے کہا کہ آپ جی مجھے منی دے دیں، منی لے کے چلے گئے. اسی طرح دیکھا جاتا ہے، اس کمپیئر کیا جائے نا کہ 2 لوگ ہیں وہ ورک کر رہے ہیں آن لائن اسٹورس پر، ریٹیلر سیلر تھرو بیک ڈور. لائک وہ ایک بیک ڈور بیسیکلی یہ ایک ہول ہوتا ہے سیکیورٹی بریچ کا. لائک ہم اس میں دیکھیں تو سیکیورٹی بریچ ہو رہی ہوتی ہے. سسٹم جتنا بھی آپ کر لو نا، ڈیزائن مینٹین ہر چیز کر لو، کہیں نہ کہیں جتنا مرضی طاقتور سسٹم ہو وہاں پہ ہول موجود رہے گا. اس ہول کو اسیس کرتے ہیں 2 لوگ. اب وہ ڈیٹا بیس، اب اس کے لیے آپ کو ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس کی فردر اس کی اپڈیٹ کرتے رہیں. ڈیٹا بیس کو وہ اسیس کرتے ہیں، کریڈٹ انفارمیشن کو وہ کسٹمرز کی سیکھ کر لیتے. اب یہ جو اسٹیلنگ تھی نا بیک ڈور سے، اس میں ہوا کیا، کوئی ویڈیو نہیں تھی، کوئی وٹنس نہیں تھا، کوئی ریکارڈ نہیں تھا. انٹروژن جو ہوتا ہے وہ انفارمیشن سسٹم کو ریسٹرکٹ نہیں کرتا انٹرنیٹ کے تھرو. انٹروژن بیسیکلی لان کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے. ٹارگیٹڈ ٹرمینل اور کمپیوٹر کے لائک نزدیک بیٹھے ہوتے ہیں یہ ہیکرز. اب جو انٹروژن لوگ کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ انہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ انٹروڈرز ہیں. اب پاسبل پرپیٹریٹرز جو ہوتے ہیں وہ ہیکرز ہو گئے، ایکٹیوسٹ ہو گئے، کریکرز ہو گئے. لائک ہم دیکھیں تو انٹروژن یعنی انٹروڈرز جو ہوتے ہیں وہ ہیکر بھی ہوتے ہیں، ایکٹیوسٹ بھی ہوتے ہیں اور کریکر بھی ہوتے ہیں. ہیکر کیا ہے؟ ہیکر وہ پرسن ہے جو کہ پرائیویسی اور سسٹم کے اندر انویڈ انداز میں اٹیمپٹ کرتا ہے. لائک وہ اٹیمپٹ کر رہا ہوتا ہے، انآتھرائزڈ انٹری چاہ رہا ہوتا ہے کمپیوٹر سسٹم کے اندر، وہ کنٹرول کر رہتا ہے پورے کمپیوٹر کو. ہیکر جو ہوتا ہے وہ نارملی اسکل پروگرامر ہوتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ کس طرح سسٹم پاسورڈ کو کریک کرنا ہے. انیشلی ہیکر جو ہوتے ہیں وہ سپلائی کرتے، سمپلی کاپی کرتے ہیں ڈیزائر انفارمیشن کو سسٹم سے. بٹ لیکن آج کل دیکھیں تو یہ کرپٹ ڈیزائر انفارمیشن کو ٹرینڈ کے اندر لایا جا رہا ہوتا ہے. ایکٹیوسٹ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ اسکلس کو یوز کرتے ہیں، پولیٹیکل ایجنڈا کے اکارڈنگ فارورڈ کرتے ہیں، یہ بریک کرتے ہیں لا تاکہ وہ جسٹیفائی، اور دین وہ پولیٹیکل ریزنس کے اکارڈنگ اسے جسٹیفائی کرتے ہیں. یہ ایکٹیوسٹ کہلاتے ہیں. یعنی وہ لوگ جو کہ بریک کرتے ہیں نا سیکورٹی کو، دین وہ کہتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل ریزن تھا جس کے بہاف پہ ہم نے یہ ایکشن کیا. تو یہ ایکٹیوسٹ تھے. پھر آ جاتے ہیں کریکر. اب جو ہیکرز ہوتے ہیں نا، اگر وہ زیادہ ملیشیس ہیں نیچر، تو ہم کہیں گے کہ ان کا پرائمری پرپس کیا ہے کہ وہ کمٹ کریں ایک کرائم اپنے ایکشنز کے تھرو. لائک وہ پرسنل گین اور سیٹسفیکشن کے تھرو کے لیے وہ ہر حد پار کر رہے ہیں. اب جو ٹرم ہے نا ہیک اور کریک، یہ انٹرچینجبل ہے، یاد رکھیے گا. اس میں ہیکر جو ہوتا ہے وہ مس یوز کرتا ہے پاسورڈ کا، پرسنل آئیڈینٹیفیکیشن نمبر کا، تاکہ وہ انآتھرائزڈ ایکسیس گین کر سکے. پھر آ جاتا ہے جی پاسورڈ. پاسورڈ بیسیکلی ایک سیکرٹ کریکٹر اسٹرنگز ہوتے ہیں جو کہ کمپیوٹر میں لاگ ان کرنے کے لیے آپ کو یوز کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ انآتھرائزڈ پرسن کو کمپیوٹر دے رہے ہو نا، تو اگر اسے آپ پاسورڈ نہیں دے رہے ہو نا، تو وہ کبھی بھی آپ کے کمپیوٹر کو ہیک نہیں کر سکتا. مس یوز آف پاسورڈ بہت سمپل فارم ہے جی ہیکنگ کی. جب آپ کمپیوٹر کو پاسورڈ کو جو ٹرمینل یوز کرنا شروع کر دیتے ہو پارٹیکولر امپلائی کے اکارڈنگ، لائک آپ اسے ایکسپوز کرنا شروع کر دیتے ہو. اس میں سچویشن جو ہوتی ہے وہ انٹائر انفارمیشن سسٹم کے اکارڈنگ ٹرمینل بیس ہو جاتی ہے. اب ہو کیا رہا ہوتا ہے کہ پاسورڈ آپ کسی کو پرووائڈ کر دیتے ہو، وہ انٹر ہو جاتا ہے آپ کے کمپیوٹر کے اندر، وہ جو چاہتا ہے وہ اس کے اکارڈنگ اسے ڈیفائن کر دیتا ہے. بیسٹ پاسورڈ پریکٹس دیکھیں تو پاسورڈ کو سیکرٹ رکھیں، اسے لکھیں نہیں،
کمپلیکس بنائیں. سیل فون میموریز پر لوگ جو ہوتے ہیں وہ پریفر کر ہوتے ہیں سیو کر ہوتے ہیں پاسورڈ کو رائٹ کر ہوتے ہیں پیس آف پیپر پر. تو یہ دونوں پریفرڈ پریکٹسز نہیں ہیں. پاسورڈ کو ریگولرلی چینج کرتے رہیں. یہ آپ دیکھیں جو پاسورڈ ہوتے ہیں انہیں ایسوسیٹ نہ کریں یوزرس کی لائک اس میں پاسورڈ جنریشن پروگرام کے اکارڈنگ آپ یوزر مشین کے اکارڈنگ نہ. اب جب ایل ایم ایس پہ اوپن کرتے ہیں تو آپ کو ایک آتا ہے کہ کیا آپ جی میل کرتے ہو سجیسٹ اسٹرانگ پاسورڈ وہ مشین آپ کو پاسورڈ دے دیتی ہے اسے یوز نہ کیا کریں خود سے بنایا کریں. بی ڈسکریٹ یعنی کہ اس میں ہم دیکھیں تو آن لکرز کو آپ آسانی سے مطلب آسان الفاظ میں پاسورڈ کنٹرول نہ کر لکھیں. پاسورڈ انٹر کر رہے ہیں نا کسی کے سامنے پاسورڈ انٹر نہ کریں. خیال رکھیں پاسورڈ کو انٹر کرتے ہوئے. obvious پاسورڈ یوز نہ کریں. پن جو سیکرٹ ہوتی ہے اسے شیئر نہ کریں نہ یوزر کے ساتھ نہ سسٹم کے ساتھ. لائک آپ کہتے ہو نا کہ کبھی کبھی آپ کے پاس آتا ہے کہ اپنی پن کو دکھائیں تو آپ پن جب تک آپ کو آتھرائز فارم میں نہ ملے آپ پن نہ بتائیں. اب پن بیسیکلی آپ کی کانفیڈینٹل پارٹ ہوتا ہے. اس سے آپ اسیس کرتے ہو سسٹم کو جیسے کہ آپ ڈیبٹ کارڈ کر رہے ہو نا. اب جب ریسیو کرتے ہو یوزر آئی ڈی اور پن تو سسٹم جو ہوتا ہے وہ اس پن بیس ہوتا ہے. یوزر آئی ڈی کے اکارڈنگ کمپیئر کیا جاتا ہے لاک اپ کیا جاتا ہے جی لک اپ کیا جاتا ہے پن کے تھرو جو ریسیو ہو رہی ہوتی ہے. اگر وہ میچ کر رہی ہے تو یوزر کو اسیس گرانٹ ہوگی اگر نہیں میچ کر رہی تو اسے ہٹا دیا جائے گا. فائر وال بیسیکلی پرائمری میتھڈ ہوتا ہے جو کمپیوٹر سیکیور کرواتا ہے جی انٹروڈر سے. فائر وال جو ہوتا ہے وہ الاؤ کرتا ہے بلاک کرتا ہے ٹریفک کو جو کہ ان اور آؤٹ پرائیویٹ نیٹ ورک کے اکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے. فائر وال بیسیکلی وائڈلی یوز ہو رہا ہوتا ہے انٹرنل نیٹ ورک کے اندر ہی سیکیور کر رہا ہوتا ہے انٹرنیٹ کو. ویب سرور جو ہوتے ہیں وہ انٹرنل نیٹ ورک کے اکارڈنگ فارم ہوتے ہیں. فائر وال جو ہوتی ہے وہ انٹرنل نیٹ ورک سیگمنٹ کو سیکیور کر دیتی ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ چیز سمجھ آ چکی ہوگی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آتی ہے کمنٹ کریں. کچھ نہیں سمجھ آ رہا مجھ سے پتہ کر لیں. لیسن 34 ہے آپ کے پاس ٹائپ آف کنٹرول. اس میں آپ کے پاس آتا ہے جی امپلیمنٹیشن آف کنٹرول کی. اگر ہم بات کریں تو یہ کریٹیکل سیکورٹی فیچر ہوتا ہے انفارمیشن سسٹم کی. ٹائپس دیکھیں تو آپ کے پاس اسیس کنٹرول آ گیا. لائک آپ کنٹرول کرتے ہو کنٹرولنگ ہو کین اسیس دا سسٹم. ان پٹ کنٹرول ڈیٹا ان پٹ ڈیٹا جو ہے وہ ایز ان پٹ سسٹم کے کون پرووائڈ کرے گا کیسے پرووائڈ کیا جائے گا. کمیونیکیٹنگ کنٹرول اس میں آپ ٹرانسفر کرتے ہو ڈیٹا بٹوین نان وان اینڈ انٹرنیٹ. پروسیسنگ کنٹرول کنٹرول کر ہوتے ہو پروسیسنگ آف ڈیٹا کو. ڈیٹا بیس کنٹرول سیکیور کر ہوتے ہو موسٹ امپورٹنٹ ایسیز آف آرگنائزیشن کو. آؤٹ پٹ کنٹرول کنٹرول کر ہوتے ہو پرائیویسی آف دا ڈیٹا کو. یہ بات یہاں پہ بتائی گئی تھی. اب کوشچن آتا ہے ہو اسیس کنٹرول. دو سگنیفیکینٹ ریزنز ہوتے ہیں. جب آپ کریٹیکل امپورٹنس دیکھتے ہو ماڈرن کمپیوٹنگ ایج کی تو آپ کے پاس دو سگنیفیکینٹ ریزنز آ گئے. ایک تو ہوا کہ وائڈ اسپریڈ ڈپلائمنٹ ہو گئی جی ڈسٹریبیوٹیڈ سسٹم کی. یوزرز یوز کر رہے ہیں ڈسبرسڈ ہو رہا ہے فزیکلی. ویب بیسڈ سسٹم یوز ہو رہا ہے لوکل ایریا نیٹ ورک کے اکارڈنگ جا رہا ہے وائڈ ایریا نیٹ ورک کے اکارڈنگ ہے. سیکنڈ ہے جی ریپڈ گروتھ آف ای کامرس سسٹم. جو سسٹینیبل ورک سٹارٹ ہو جاتا ہے جس میں آپ آئیڈینٹیفائی اور اوتھینٹیکیٹ یوز کر رہے ہوتے ہو پروسیس کو. اب آپ کے پاس آتا ہے کرپٹوگرافی. لیٹر ٹرم کرپٹوگرافی کا مطلب ہوتا ہے سائنس آف کوڈڈ رائٹنگ. یہ سیکورٹی سیف گارڈ کو رینڈر کرتا ہے انفارمیشن ان انٹینجیبل. اگر ان آتھرائز انٹرسیپٹ کرتا ہے ٹرانسمیشن کو تو جو انفارمیشن یوز ہو رہی ہوتی ہے اسے ڈیکوڈ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اب یہ جو کنورسیشنز ہو رہی ہوتی ہیں نا ڈیٹا کی سیکرٹ کوڈ کے اکارڈنگ یہ سیکیور ٹرانسمیشنز ہوتی ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں یہ کرپٹوگرافی ہیں پبلک نیٹ ورک کے بیس پر. انکرپشن اور ڈیکرپشن. کرپٹوگرافی بیسیکلی دو بیسک پروسیس کرتی ہے. انکرپشن یہ پروسیس جو ہوتا ہے یہ کنورٹ کرتا ہے ڈیٹا کو کوڈ کے اندر. کرپٹوگرام اسے کہا جاتا ہے. ڈیکرپشن یہ پروسیس ہے یہ ڈیکوڈ کرتا ہے کوڈ کو جو کہ ارائیو ہوتا ہے ڈیٹا پر اور یہ انکرپٹ ہوتا ہے ایکچولی. اس میں فردر ہم دیکھیں تو دو فارم آف ڈیٹا یوز ہو رہا ہوتا ہے. کلیئر ٹیکسٹ یہ ڈیٹا جو ہوتا ہے وہ انکرپٹڈ ہوتا ہے. سائفر ٹیکسٹ یہ کوڈ کریٹڈ لائک یہ ڈیٹا جب انکرپشن ہو گئی نا وہاں پہ ایک کوڈ کریٹ ہو جاتا ہے اسے ہم سائفر ٹیکسٹ کہتے ہیں. پھر جی آئیڈینٹیفیکیشن اور اوتھینٹیکیشن دیکھیں تو اسیس کنٹرول جو ہوتا ہے فوکس کرتا ہے کریکٹ آئیڈینٹیفیکیشن آف یوزر کو. لائک اسے ریممبر کرنا ہوتا ہے کہ نیم کیا ہے برتھ ڈے کیا ہے پاسورڈ کیا ہے.
यूजर प्रोसेस करता है जी बैज प्लास्टिक का। अब यूजर व्हाट अ यूजर इज वो एक पर्सनल कैरेक्टर है। बायोमेट्रिक क्या है? ये आइडेंटिफिकेशन होती है इंडिविजुअल के थ्रू यूनिक फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि काफ़ी सेफ होती है, इसमें सिक्योर होता है जी, आप अलाउ असेस करते हो। जब आप स्टडी करते हो ना पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स को एक्सटेंसिवली आइडेंटिफिकेशन पर्पस के लिए, तो आप इस प्रोसेस को यूज़ करते हो। बायोमेट्रिक बेसिकली डिफाइन करता है ऐसी स्टडी जहाँ पे ऑटोमेटेड मेथड्स यूज हो रहे होते हैं जिनके थ्रू आप यूनिकली रिकग्नाइज कर होते हो ह्यूमन बेस को, लाइक इसमें इंट्रेंसिक फिजिकल और बिहेवियर ट्रेट होता है। आप बायोमेट्रिक कर रहे हो तो आपके फिंगरप्रिंट्स आ गए, स्कोप है ना आपके पास बायोमेट्रिक का, हैंड प्रिंट हो गया, हर इंसान का डिफरेंट होता है, वॉइस प्रिंट हो गया, फेशियल प्रोफाइलिंग हो गई, वेस्ट पॉइंट ऑन फेस का मैं कर होता है, डिस्टेंस आईरिस रेटिनल रिकग्निशन हो गया, यानी आई पैटर्न होता है, ये काफ़ी सिक्योर हो जाता है। इसमें अगर आप देखो तो इनपुट कंट्रोल हो गया, कंट्रोल ओवर करेक्ट डेटा एंट्री, कम्युनिकेशन कंट्रोल, ट्रांसपोर्टिंग डेटा को सेफली आप लोकल एरिया नेटवर्क और वाइड एरिया नेटवर्क पे ट्रांसफर करते हो। प्रोसेसिंग कंट्रोल, ये कंट्रोल करता है जी इंटीग्रिटी ऑफ प्रोसेसिंग इंस्ट्रक्शंस को जो कि एग्जीक्यूट हो रही होती हैं। डेटाबेस कंट्रोल इंप्लीमेंट कर होता है, मेंटेन कर होता है इंटीग्रिटी ऑफ डेटा। आउटपुट कंट्रोल ये कंट्रोल कर होता है प्रोवाइडिंग राइट कंटेंट यूजर। प्रोसेसिंग अगर हम बात करते हैं इंस्ट्रक्शन की, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम एप्लीकेशन ऑफ सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंग मॉनिटर होता है, इम्प्लीमेंट करता है कंट्रोल को। प्रोसेसिंग कंट्रोल अगर इफेक्टिवली वर्क नहीं करा या इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ तो अनडिजायरेबल सिचुएशन आ सकती है। अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हो, जब आप उसे कनेक्ट करते हो किसी वेबसाइट के साथ तो कंसीड लिंक आपके पास आता है जो कि एक्टिव हो जाता है। वो सेम टास्क कर होता है, लाइक उसमें स्पेसिफाइड ट्रांसफर हो होते हैं हर इंफॉर्मेशन का। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डिज़ाइन इस तरह किया जाता है कि वो कंप्यूट करता है इंटरेस्ट को हर मंथ के एंड पर, और ये अनऑथराइज्ड इंस्ट्रक्शन को ट्रांसफ़र कर देता है पेनीज और सेंट्स के अंदर और पैसास के अंदर, मतलब अकाउंट्स के अकॉर्डिंग। ये हम कंप्यूटर डेटा बैंक अकाउंट बात करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आई होंगी। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।